ندیم صاحب کیا زرداری صاحب کو یہ رائے دینی چاہیے؟ خیانت نہیں کی، خیانت یہ تو پتا چلے گا نا جناب جب کہ مفادات پہ سو کی بازی نہیں کی، مودی کی آئی نہیں کی، مجھے جواب تو لے لینے پھر پتا چلے گا نا کون بدنیت ہے جب کہ کیس کھلیں گے جواب نہیں دے سکیں گے کیا زرداری صاحب کو یہ رائے دینی چاہیے؟ ڈائریکٹ دیئے گئے تو پھر یہ معاملہ کھل جائے گا خورن صاحب کیا زرداری صاحب کو یہ رعایت ملنی چاہیے؟ جی رعایت کسی نے نہیں دینی، زرداری صاحب ان کی ایک ثواب دید ہے کہ وہ عدالت کے پاس جائیں اور عدالت سے استدعا کریں، ہم نے بھی عدالتوں سے ہی استدعا کی ہے، لاہور ہائی کورٹ سے بھی اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے دو دفعہ، تبھی یہ معاملہ ممکن ہوا ہے۔ تو عدلیہ کے پاس جائیں، لیکن وزیر اعظم پاکستان کا ایک اور بات، مجھے اجازت دے دیں ملک صاحب ایک سیکنڈ، دیکھیے پرائم منسٹر عمران خان کا ایک ریکارڈ ہے بطور اپوزیشن لیڈر کہ جب بھی کسی ادارے کے سامنے ان کا معاملہ پھنستا ہے یہ اس کو ہراساں کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ سپریم کورٹ کو بھی ہراساں کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ہراساں کرنے کی کوشش کر چکے ہیں، سب کیبنٹ سے کہا کہ کوئی اس کے بارے میں بیان نہیں دے گا، اور یہ جو ابھی تقریب کی گئی ہے ان کی صحت کے بارے میں کوئی لفظ غلط نہیں کہے گا، اور دعا کرائی اور یہاں تک کہا دعا کرائی پرائم منسٹر جی دعا کریں ہاتھ اٹھا کے سپریم کورٹ کا ندیم صاحب دعا کریں کہ اللہ ان کو صحت دے بمائے سب کے۔ اگلی چیز کیبنٹ میٹنگ کے اندر عمران خان نے کہا کہ دعا کریں کہ اللہ نواسی کو صحت دے، عمران خان نے کہا کہ قرآن میں اللہ کہتا ہے کہ کسی سے اتنی نفرت نہ کرو کہ پھر آپ حق بات نہ کر سکو، یعنی اتنی ہمدردی اللہ کے لیے۔ کتنی تعداد تھی جنہوں نے مخالفت کی، کتنے وزراء تھے؟ میرے خیال میں 26 کے قریب نے اپوز کیا تھا، 8-9 نے کہا تھا کہ جانے دیں، 26 نے مخالفت کی جی میجورٹی۔